आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली के भारत मंडपम में पहले सोल लीडरशिप कॉन्क्लेव का इफ्तिताह किया। उन्होंने कहा कि भारत एक आलमी पावर हाउस के तौर पर उभर रहा है और इसे हर शोबे में तवानाई से पुर लीडरों की जरूरत है। भूटान के वजीर आजम दाशू शेरिंग टोब्गे ने सोल को काबिले भरोसा लीडरों की तरबियत के वजीर आजम के मुसम्मम अज़्म को एक और सबूत करार दिया है। मरकजी वजीर सेहत जेपी नड्डा ने कहा है कि इस्तिताअत से बाहर सेहत इखराजात गुज़िश्ता 10 वर्षों में 64% से कम होकर 39% रह गए हैं। जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह 44 पर दो तरफा ट्रैफिक को बहाल कर दिया गया है, जो शदीद बर्फबारी की वजह से आर्जी तौर पर बंद हो गया था। भारत की बायोलॉजिस्ट और जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ की माहिर पूर्णिमा देवी बर्मन को टाइम मैगज़ीन ने विमेन ऑफ द ईयर के खिताब से नवाजा है। और टेनिस में आज शाम कतर ओपन के मर्दों की डबल्स के सेमीफाइनल में भारत की यूकी भामरी और इवान डोरिंग का मुकाबला लॉयड ग्लासपूल और जूलियन कैश से होगा। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत एक आलमी पावर हाउस के तौर पर उभर रहा है और उसे हर शोबे में तवानाई से पुर लीडरों की जरूरत है। उन्होंने कहा कि दुनिया को अहम लीडरों और बैनुल अक़वामी क़यादत की जरूरत है ताकि आलमी सतह पर मुकाबला किया जा सके। वजीर आजम ने आज नई दिल्ली के भारत मंडपम में पहले सोल लीडरशिप कॉन्क्लेव का इफ्तिताह किया। उन्होंने कहा कि सोल ऐसे लीडरों की शख्सियत को निखारने का काम करेगा जो कौमी और आलमी सतह पर उम्दा कारकर्दगी का मुजाहिरा करते हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क की तामीर नौ के लिए शहरियों की तरक्की बहुत जरूरी है। नेशन बिल्डिंग के लिए व्यक्ति निर्माण से राष्ट्र निर्माण, जन से जगत, जन से जग, ये किसी भी ऊंचाई को प्राप्त करना है, विशालता को पाना है तो आरंभ जन से ही शुरू होता है। हर क्षेत्र में बेहतरीन लीडर्स का डेवलपमेंट बहुत जरूरी है और समय की मांग है। वजीर आजम ने कहा कि विकसित भारत के सफर की जानिब स्कूल ऑफ अल्टीमेट लीडरशिप का कयाम बहुत जरूरी है। उन्होंने मजीद कहा कि विकसित भारत के विजन को हासिल करने के लिए रफ्तार और जहद लाजमी है। स्वामी विवेकानंद जी भारत को गुलामी से बाहर निकालकर भारत को ट्रांसफॉर्म करना चाहते थे और उनका विश्वास था कि अगर 100 लीडर्स उनके पास हो तो वो भारत को आजादी नहीं बल्कि दुनिया का नंबर 1 देश बना सकते हैं। इसी मंत्र को लेकर हम सबको आगे बढ़ना है। आज हर भारतीय 21वीं सदी के विकसित भारत के लिए काम कर रहा है। ऐसे में हर सेक्टर में, जीवन के हर पहलू में हमें उत्तम से उत्तम लीडरशिप की जरूरत है। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए भूटान के वजीर आजम दाशो शेरिंग टोब्गे ने कहा कि सोल वजीर आजम नरेंद्र मोदी की जहनी काविशों का नतीजा है और ये काबिले भरोसा लीडरों की तरबियत के वजीर आजम के मुसम्मम अज़्म का एक और सबूत है। The School of Ultimate Leadership is the brainchild of Prime Minister Shri Narendra Modi, and it is yet another testament to the Prime Minister's unwavering commitment to nurturing authentic leaders and empowering them to serve the great Republic of India. I extend my gratitude to Seoul, a momentous occasion that will pave the way for many generations of capable public servants and leaders. 2 रोज़ा सोल लीडरशिप कॉन्क्लेव एक ऐसे अहम प्लेटफॉर्म के तौर पर काम करेगा जिसमें सियासत, खेलकूद, फन और मीडिया, रूहानियत, सरकारी पॉलिसी, कारोबार और समाजी शोबे जैसे मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले अफराद अपनी जिंदगी के तरगीबी सफर को मुश्तरक कर सकेंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली के विज्ञान भवन में 98वें अखिल भारतीय मराठी साहित्य सम्मेलन का इफ्तिताह करेंगे। ये तकरीब आज सहपहर 4:30 बजे होगी। हुकूमत की जानिब से मराठी जबान को क्लासिकी जबान का दर्जा दिए जाने के बाद ये तकरीब हो रही है।
صحت کے مرکزی وزیر جے پی نڈا نے کہا ہے کہ گزشتہ 10 برسوں میں صحت کے زیادہ اخراجات 64% سے کم ہو کر تقریباً 39% رہ گئے ہیں۔ نئی دلی میں صحت سے متعلق 12ویں بین الاقوامی مذاکرات 2025 سے خطاب کرتے ہوئے جناب نڈا نے کہا کہ قومی صحت مشن اور دیگر اسکیموں کے تحت فراہم کی گئی خدمات کے ساتھ پردھان منتری جن آروگیہ یوجنا صحت کے زیادہ اخراجات میں کمی کا سبب بنے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آیوشمان بھارت پردھان منتری جن آروگیہ یوجنا 2018 میں شروع ہو گئی تھی تاکہ عالمی سطح پر صحت کے تحفظ کے مقصد کو حاصل کیا جا سکے۔ Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana ABPMJ was launched in 2018 with an objective of achieving universal health coverage. It is the world's largest health coverage and health assurance scheme, offering comprehensive secondary and tertiary care hospitalization benefits up to 500,000 per family annually. Recently, the scheme has extended to include all senior citizens of 70 years and above, irrespective of socioeconomic status. More than 610 million beneficiaries, that is about 40% of India's population, are covered under the scheme. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ تعلیم کے مرکزی وزیر دھرمیندر پردھان نے کہا ہے کہ نریندر مودی کی حکومت عالمی سطح پر دائمی تمل ثقافت اور زبان کو فروغ اور مقبول بنانے کے تئیں پرعزم ہے۔ آج تمل ناڈو کے وزیر اعلیٰ ایم کے اسٹالن کو ایک مکتوب میں جناب پردھان نے تعلیم کو سیاسی رنگ نہ دینے کی اپیل کی اور طلبہ کے بہترین مفاد میں سیاسی اختلافات سے ابھرنے کی اپیل کی۔ دلی اسمبلی کا 3 روزہ اجلاس پیر سے شروع ہوگا۔ نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے بی جے پی رہنما وجیندر گپتا نے بتایا کہ دلی کابینہ نے 24، 25 اور 27 فروری کو اسمبلی کا 3 روزہ اجلاس بلانے کا فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے چناؤ کے بعد اجلاس کے پہلے ایجنڈے میں سی اے جی رپورٹ کو پیش کیا جائے گا۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ نے کہا ہے کہ اضطراب اور تناؤ کی شکل میں ذہنی پریشانیاں ایک اہم طبی چیلنج کے طور پر ابھری ہیں۔ آج نئی دلی میں میڈیٹیشن لیڈروں کی عالمی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جناب دھنکڑ نے اس پر زور دیا کہ ذہنی صحت سے متعلق معاملات میں میڈیٹیشن ایک امید کی کرن بن کر ابھرا ہے۔ بھارت کی زرعی برآمدات میں غیر ملکی اضافہ دیکھا گیا ہے، جس میں متعدد مصنوعات نے پہلی بار بین الاقوامی بازاروں میں اپنی جگہ بنائی ہے۔ جموں کشمیر میں جموں شری نگر قومی شاہراہ NH44 پر ٹریفک بحال کر دیا گیا ہے۔ بانہال اور رامسور کے درمیان مسلسل شدید برفباری کے سبب اس شاہراہ پر ٹریفک روک دیا گیا تھا۔ آکاشوانی جموں کے ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ سڑک پر مسافر گاڑیوں کی آمد و رفت جاری ہے۔ ٹریفک پولیس نے بتایا ہے کہ جلد ہی بھاری موٹر گاڑیوں کو بھی اجازت دے دی جائے گی۔ بھارتی بایولوجسٹ اور جنگلی حیات کے تحفظ کی ماہر پورنیما دیوی برمن کو ٹائم میگزین نے ویمن آف دی ایئر کے خطاب سے نوازا ہے۔ اس فہرست میں ایسے غیر معمولی لیڈروں کو شامل کیا گیا ہے جنہوں نے زیادہ بہتر اور مساوی دنیا بنانے کے لیے سخت محنت کی ہے۔ قطر اوپن ٹینس کے مردوں کے ڈبلز کے سیمی فائنل میں بھارت کی یوکی بھامری اور ان کے کروشیائی ساتھی کھلاڑی ایوان ڈورنگ کا مقابلہ آج شام لائڈ گلاسپول اور جولین کیش کی برطانوی جوڑی سے ہوگا۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق شام 5:40 پر شروع ہوگا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج نئی دلی کے بھارت منڈپم میں پہلے سول لیڈرشپ کانکلیو کا افتتاح کیا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت ایک عالمی پاور ہاؤس کے طور پر ابھر رہا ہے اور اسے ہر شعبے میں توانائی سے پر لیڈروں کی ضرورت ہے۔ بھوٹان کے وزیر اعظم داشو شیرنگ ٹوبگے نے سول کو قابل بھروسہ لیڈروں کی تربیت کے وزیر اعظم کے مصمم عزم کو ایک اور ثبوت قرار دیا ہے۔ مرکزی وزیر صحت جے پی نڈا نے کہا ہے کہ استطاعت سے باہر صحت اخراجات گزشتہ 10 برسوں میں 64% سے کم ہو کر 39% رہ گئے ہیں۔ جموں شری نگر قومی شاہراہ 44 پر 2 طرفہ ٹریفک کو بحال کر دیا گیا ہے جو شدید برفباری کی وجہ سے عارضی طور پر بند ہو گیا تھا۔ بھارت کی بایولوجسٹ اور جنگلی حیات کے تحفظ کی ماہر پورنیما دیوی برمن کو ٹائم میگزین نے ویمن آف دی ایئر کے خطاب سے نوازا ہے۔ اور ٹینس میں آج شام قطر اوپن کے مردوں کے ڈبلز کے سیمی فائنل میں بھارت کی یوکی بھامری اور ایوان ڈورنگ کا مقابلہ لائڈ گلاسپول اور جولین کیش سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔